बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। माय नेम इज़ हदीक़ा सलीम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। इंशाअल्लाह आज जो है हम अत्तकल्लुमुल अरबिया का सिलसिला आगाज़ करने के लिए जा रहे हैं और हम तरीक़तुल असरिया के चैप्टर्स को हम थॉरली जो है इसमें पढ़ेंगे, बहुत डीपली इसको पढ़ेंगे और उसके अलावा हम और भी किताबें तकल्लुमुल अरबिया के हवाले से पढ़ेंगे, जिससे जो है हमें समझ में आएगी अरबी और इंशाअल्लाह बोलने के भी हम काबिल होंगे। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस लेक्चर को बहुत ज़्यादा मुफीद बनाए और आपके तकल्लुम के लिए बहुत आसान बनाए। अद्दर्सुल अव्वल हमारे पास है, जिसमें हमें बताया गया है कि किस तरह से अरबी में किसी चीज़ को अगर वो करीब हो तो मुखातिब किया जाता है। बेसिकली इस सबक में जो है हमें इसमें इशारा के हवाले से बात की जाएगी। ठीक है, जैसे कि इंग्लिश में इशारा किया जाता है दिस के ज़रिए से कि दिस ये फ़लाँ चीज़, दिस इज़ अ बॉल कि ये एक बॉल है। तो उसी तरह अरबी ज़ुबान में भी इशारे के लिए कौन से अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं वो बताया जाएगा कि हाज़ा इस्तेमाल होता है इसमें मुज़क्कर के लिए, यानी कोई ऐसा लफ्ज़ जो अरबी में मुज़क्कर शुमार किया जाता है, जैसे कि किताब और क़लम। तो इसको जब इशारा करके बताना होगा कि ये क़लम है, ये किताब है, तो आप कहेंगे हाज़ा क़लमुन व हाज़ा किताबुन। ठीक है, यानी इसमें इशारा मुज़क्कर के लिए जो है हाज़ा का इस्तेमाल होता है। तो यानी कि किस तरह से कहेंगे, हाज़ा किताबुन ये किताब है, हाज़ा क़लमुन ये क़लम है, हाज़ा वरक़ुन ये सफ़ा है, मा हाज़ा ये क्या है। मा का मतलब होता है अरबी में क्या, और हाज़ा ये यानी ये क्या है, मा हाज़ा ये क्या है, मा हाज़ा ये क्या है, हाज़ा किताबुन ये किताब है, मा हाज़ा ये क्या है, हाज़ा क़लमुन ये क़लम है, मा हाज़ा हाज़ा कुर्सियुन ये कुर्सी है, मा हाज़ा हाज़ा मकतबुन ये मकतब है। ठीक, मा हाज़ा हाज़ा बाबुन ये दरवाज़ा है। ठीक है, मकतब है, डेस्क है। और मा हाज़ा हाज़ा शुब्बाकुन ये खिड़की है। ठीक है, सवाल किया जाएगा, छोटे छोटे लफ्ज़ों से स्टार्ट करेंगे ताकि हमें अरबी ज़ुबान समझ में आए। तो उसके बाद मा हाज़ा हाज़ा जिदारुन ये दीवार है। जिदार कहते हैं अरबी ज़ुबान में दीवार को, तो हाज़ा जिदारुन यानी ये दीवार है। उसके बाद है हाज़ा तालिबुन ये तालिब इल्म है, हाज़ा उस्ताज़ुन ये उस्ताद कराम है, हाज़ा खादिमुन ये खादिम है, मन हाज़ा। अब देखें, ये तमाम जो पिछले इससे पहले जो मैंने बताए वो तमाम चीज़ों के नाम थे। इसके बाद जो आए हैं ये तमाम इंसानों के नाम है। तालिब इल्म भी इंसान होता है, उस्ताद भी इंसान होते हैं, और खादिम भी एक इंसान को कहते हैं। ठीक है, तो माँ के ज़रिए से इसका सवाल नहीं किया जा सकता, क्योंकि माँ के ज़रिए से तो उन चीज़ों का सवाल किया जाता है जो बेजान है। लेकिन अब हमें पूछना हो कि मन हादा यानी ये कौन है, इस तरह से पूछना हो तो हम मन का इस्तेमाल करेंगे, माँ का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो हम किस तरह से पूछेंगे, मन हादा यानी ये कौन है। मन का मतलब होगा कौन। ठीक है, मन का मतलब होगा कौन। मन हादा ये कौन है, मन हादा हादा तालिबुन ये कौन है, ये तालिब इल्म है, मन हादा हादा उस्ताजुन ये उस्ताद हैं, मन हादा हादा खादिमुन ये खादिम है, मन हादा हादा रजुलुन ये आदमी है। ये जो तमाम अल्फाज के मैं मायने बता रही हूँ ये आपने याद करने होंगे ताकि आपकी अरबी ज़ुबान अच्छी हो सके। मन हादा हादा वलदुन ये लड़का है। ठीक है, हाज़ा सईदुन हादा महमूदुन हादा हामिदुन। अब इन तमाम के जवाब हैं, ये तमाम तो इनके सवाल कैसे बनेंगे, आपको सवाल बनाना आना चाहिए। इनका सवाल बनेगा मन हादा यानी ये कौन है, उसी के जवाब में जवाब दिया जाएगा कि हादा सईदुन। ठीक है, मन हादा हादा सईदुन, मन हादा हादा महमूदुन ये महमूद है, मन हादा हादा हामिदुन ये हामिद है। ठीक है, उसके बाद जो है आपके पास तमरीन है ताकि आपकी और मज़ीद प्रैक्टिस हो जाए। इन अल्फाज को हाज़ा के साथ मिलाकर पढ़ें। ठीक है, यानी हाज़ा कुर्सियुन हाज़ा अमूदुन हाज़ा सक़्फ़ुन हाज़ा कअसुन हाज़ा वरक़ुन हाज़ा तिलमीज़ुन हाज़ा क़ादिमुन हाज़ा मुअल्लिमुन हाज़ा यूसुफ़ु हाज़ा हारिसुन
جیسے ہاذا کرسیون، ٹھیک ہے، انہوں نے مثال کے طور پر بتا دیا۔ اب معنی کیا ہوں گے؟ ہاذا کرسیون یہ کرسی ہے، ہاذا عمودن یہ ستون ہے، ہاذا سقفن یہ چھت ہے، ہاذا کأسن یہ پیالہ ہے، ہاذا ورقن یہ صفحہ ہے، ہاذا تلمیذن یہ شاگرد ہے، ہاذا قادمن یہ قادم ہے، ہاذا معلمن یہ معلم ہے، پڑھانے والا ہے، ہاذا یوسف یہ یوسف ہے، ہاذا حارثن یہ چوکیدار ہیں، ٹھیک ہے۔ ان تمام کے معنی سمجھ آئے ہوں گے۔ اس کے بعد دیکھیے عربی میں ترجمہ کرنا ہے اس کا۔ یہ پینسل ہے، ہاذا قلم الرصاصی، ٹھیک ہے، ہاذا یہ قلم الرصاصی، پینسل کو قلم الرصاص کہتے ہیں، تو ہاذا قلم الرصاصی۔ یہ کھڑکی ہے، ہاذا شباکن، ٹھیک ہے، ہاذا یہ اور شباکن کھڑکی، تو ہاذا شباکن یہ کھڑکی ہے، یہ دیوار ہے، ہاذا جدارن، یہ ستون ہے، ہاذا سقفن، ہاذا عمودن، یہ لڑکا ہے، ہاذا ولدن، یہ مرد ہے، ہاذا رجلن، یہ باپ ہے، ہاذا ابن، یہ سعید ہے، ہاذا سعیدن، یہ مدرس ہے، ہاذا مدرسن، یہ عالم ہے، ہاذا عالمن، ٹھیک ہے۔ عربی قواعد گرامر کی چند اصطلاحیں بتائی گئی ہیں۔ اس میں اشارہ وہ لفظ ہے جس سے کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جائے، جیسے ہاذا کتابن، ٹھیک ہے، ہاذا کتابن کے ذریعے سے کیا کیا جاتا ہے؟ ایک چیز کی طرف جو ہے نسبت کر دی جاتی ہے، ہاذا کتابن یہ کتاب ہے، یعنی اس میں اشارہ وہ لفظ ہے جس سے کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے۔ کتاب کی طرف اشارہ کس چیز کے ذریعے، کس لفظ کے ذریعے کیا گیا؟ ہاذا کے ذریعے۔ ہاذا کتابن یہ ایک کتاب ہے، مذکر نر کے لیے جیسے رجلن، فرسن، حجرن، ماؤن، اور ہاذا کا استعمال تمام مذکر اشیاء کے ساتھ ہوگا، جیسے ہاذا رجلن یہ آدمی ہے، ہاذا فرسن یہ گھوڑا ہے، ہاذا حجرن یہ پتھر ہے، ہاذا ماؤن یہ پانی ہے۔ ان تمام الفاظ، یہ تمام جو الفاظ ہیں عربی زبان میں مذکر مستعمل ہوتے ہیں، اس وجہ سے ان کے ساتھ ہاذا آیا۔ اگر ان میں سے کوئی بھی مؤنث ہوتا تو اس کے ساتھ ہاذا نہیں آنا تھا، ٹھیک ہے۔ قاعدہ یہ ہے کہ ہاذا اس میں اشارہ اور مفرد مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے جبکہ نزدیک ہو، جیسے ہاذا کتابن۔ ایک بات یہ کہ مفرد مذکر یعنی ایک مذکر اگر چیز ہوگی تو اس کے لیے استعمال ہوگا، دوسری بات یہ کہ وہ قریب ہوگا، ٹھیک ہے، وہ چیز قریب ہوگی۔ دس، جیسے دس کا کام ہوتا ہے انگلش میں کہ دس از اے بال، یہ بال ہے، اسی وقت کہتے ہیں کہ جب وہ بال قریب ہو، تو اسی طرح جو ہے ہمارے پاس ہاذا ہے، ہاذا اس وقت کہا جائے گا وہ کہ جس چیز کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے پہلے وہ مفرد مذکر یعنی ایک ہو، مذکر استعمال ہوتا ہو عربی زبان میں، اور دوسری بات یہ کہ وہ جو ہے قریب ہو، دور نہ ہو، ٹھیک ہے، ہاذا کتابن جیسے۔ اس کے بعد ہے ما، اس لفظ سے کسی چیز کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے، اور من ہے کہ اس لفظ سے انسان کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ من ابو کا، تمہارے والد کون ہیں، تو آپ پھر اس کے بعد جواب دینا چاہ رہے ہیں کہ ہاذا ابی یہ میرے والد ہیں، تو اس وقت کیا استعمال ہوگا؟ من استعمال ہوگا، کیونکہ والد جاندار ہیں، عاقل ہیں۔ اور جب کسی چیز کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں کہ کسی بھی چیز کے بارے میں کہ ما ہاذا یہ کیا چیز ہے، تو آپ کہنا چاہ رہے ہیں ہاذا کتابی یعنی یہ میری کتاب ہے، تو یہ ہاذا کے ذریعے سے اور ما کے ذریعے سے پوچھا جائے گا، کیونکہ یہ جو ہے بے جان چیز کے بارے میں سوال تھا۔ یہ ہمارے پاس الفاظ کے معنی ہیں، یہاں لکھے ہوئے ہیں۔ ہاذا یہ یعنی مرد کے لیے استعمال ہوگا، مذکر کے لیے رجلن مرد، ماؤن پانی، ٹھیک ہے، پانی کو عربی زبان میں ماء کہتے ہیں، پانی۔ اس کے بعد ہے ما ہاذا یہ کیا ہے؟ ولدن لڑکا، قلم الرصاصی پینسل، ٹھیک ہے، مکتبن میز تپائی، ٹھیک ہے، ڈیسک کو کہتے ہیں مکتب۔ اسی طرح من ہاذا یہ کون ہے؟ ابن والدن باب، ٹھیک ہے، بابن دروازہ، امرن عمودن ستون، ٹھیک ہے، پلرز جو ہوتے ہیں کسی بھی چیز کے، پلر سپورٹ کرنے والے وہ ستون کہلاتے ہیں۔ ابنن والدن بیٹا، جدارن دیور، سقفن چھت، شباکن کھڑکی، فرسن گھوڑا، حجرن پتھر، حارسن چوکیدار، جو گیٹ کے باہر چوکیدار ہوتے ہیں حفاظت کرنے والے وہ چوکیدار کہلاتے ہیں، حارس کہلاتے ہیں، فرس گھوڑا، اور حجر جو ہے پتھر، ٹھیک ہے۔ کاسن پیالہ اور گلاس، گلاس جس کو ہم اردو زبان میں کہتے ہیں اس کو عربی میں کاس کہا جاتا ہے۔ امید کرتی ہوں یہ لیکچر اچھی طریقے سے سمجھ آیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پڑھنے پڑھانے کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔